ओ जनरल साहब, आप कहीं पागल तो नहीं है? आज फिर आपने मुलाकात नहीं होने दी, यानी कि कल ये जो मैं प्रोग्राम लोड कर रहा हूं जिन जान पाकिस्तान जी, अब तकरीबन 6 बज चुके हैं शाम के, और साल का पहला दिन था। आपके पास दूसरा दिन है, 2 तारीख 2 जनवरी, और ये जनरल साहब ने एक और कारनामा, आज फिर मुलाकात नहीं हुई। गुजारिश ये है जनरल साहब, कब तक ये करेंगे आप? ये बताएं, कब तक मुलाकात रोके रखेंगे? और रोकते क्यों हैं आप, ये समझ नहीं आ रही। जनरल साहब, ये उसकी मुलाकात रोकने से कुछ नहीं होगा, बिल्टअप और बढ़ेगा और लोगों में बेचैनी आएगी। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बे ज़िदनी इल्मा। ऐ अल्लाह ताला मेरे इल्म में इजाफा फरमा और मुझे सच बोलने की तौफीक दे। ओए, गोली क्यों चलाई हूं? अस्सलाम वालेकुम जिन जान पाकिस्तान जी। जिन जान पाकिस्तान जी, जैसे ये एक फस्ताहियत, एक अपने ज़हन की पस्ती, और क्या कहा जा सकता है इसे, एक ज़हनी मरीज इंसान ऐसी हरकतें कर सकता है कि अरबों रुपया खर्च कर दिया सिर्फ कि इमरान खान के भाई, इमरान खान की बहनों के साथ इमरान खान की मुलाकात न करवाई जाए। ये पैसे खर्च होते हैं जिन जान पाकिस्तान जी रोकने में। फोर्सें आती हैं, फोर्सें जाती हैं, और कब से ये सिलसिला शुरू है, वाटर कैनन, केमिकल वाला पानी, पता नहीं क्या क्या। तो ये पाकिस्तान का वो पैसा जाया हो रहा है कि जिसकी किसी को फायदा नहीं, सिवाय इसके कि इमरान खान अपनी बहनों से ना मिले। ये किसी का फायदा है ही नहीं इसमें। या तो कौम का फायदा हो, या एस्टेब्लिशमेंट का फायदा हो, या हुकूमत का फायदा हो, फिर तो चले ठीक है जी, फायदा हो रहा। जब फायदा ही नहीं हो रहा, पैसा भी खर्च हो रहा है सिर्फ एक मुलाकात के लिए। मुलाकात इसलिए कि उसका बयानिया बाहर ना आए कि इमरान खान क्या कह रहा है। वो सबको पता है कि इमरान खान क्या कहेगा। ये बात आप जाने दें जनरल साहब। मेरी गुजारिश है आपसे, मैं तो गुजारिश ही करके थक गया हूं, और आप मेरी बात नहीं सुनते। ये इस्तेकाम पैदा होगा, मुआशी बदअमनी तब खत्म होगी। आपने पूरे मुल्क को झंझोड़ के रखा हुआ, कोई बात तक नहीं कर सकता, कोई अपने हकूक हासिल नहीं कर सकता। आपने 36,000 रुपये तनख्वाह मुकर्रर की है गवर्नमेंट ने। क्या करेगा गरीब आदमी? खुद ही कहता है वो बूट पालचिया, बूट चाटने वाला, कि जी 10,000 तो बिल आ जाता है। जब तुम्हें ये पता है पागल के पुत्र कि 10,000 बिल आ जाता है, बिलों में चले जाता है, तो फिर 36 में से 10 निकालो, 26,000 रुपये में क्या करेगा कोई? अपने घर को कैसे पालेगा, बच्चों को? अगर मकान किराए का हुआ तो अक्सर औकात लोगों का ऐसा ही सिलसिला है। जो नौकरी पेशा लोग हैं उनके अपने घर नहीं है। तो आप क्यों बदला ले रहे हैं अवाम से? ये चोरों की वजह से। आपने इन चोरों को ओबलाइज करके इनके केस खत्म कर दिए। इनके चोरियां डाके जो थे वो सारे खत्म, और इनके खत्म ये इक्तदार में, और जो 2/3 मेजोरिटी लेके आया आपने उसको 300 केस डाल के, 200 केस डाल के अंदर बंद किया हुआ। क्या वजह है? किसको दिखाना चाह रहे हैं जी आप? अवाम को? अवाम तो इस बात से बड़ी गुस्से में है आप पर। क्यों गुस्से में है? क्योंकि उनका महबूब लीडर आपने बिला वजह कैद कर रखा है। तो ये जो कैद है, ये जो फस्ताहियत है, आपके ज़हन का मर्ज है। क्योंकि ज़हनी मरीज उसने कहा है, और उसने जो जो कुछ कहा है जिन जान पाकिस्तान जी, वो सच हुआ।
اس کی مثال میں آپ کو اس طرح دیتا ہوں. اس نے کہا تھا جب میں آؤں گا اور یہ سب کٹھے ہو جائیں گے، مجھے اندر بند کر دیں گے جیلی کیسوں میں، اور ملک کی حالات جو ہیں وہ اکانومی کا بیڑا غرق ہو جائے گا. جو جو باتیں اس نے کہی ہیں اسی طرح وہ ایک بات جو ہے نا وہ سچ ہوئی. جن جان پاکستان جی، اللہ تعالیٰ اس پر اتنی کرم نوازی ہے، اللہ تعالیٰ اس پہ راضی ہے، جس کا نام عمران خان ہے. اگر اللہ تعالیٰ راضی نہ ہوتا تو جن جان پاکستان جی ان کو یہ کچھ کرنے کی ضرورت نہیں تھی. یہیں سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس پہ راضی ہے. جب یہ روکتے ہیں ملاقاتوں کو، اب ملاقاتوں کو روکنے کی کیا تک بنتی؟ صرف یہ بتا دیں گے کہ ملاقاتیں کس لیے روک رہے ہیں. کو فائدہ ہے قوم کا، ملک کا کو فائدہ ہے، آپ ہی کو فائدہ ہے، صرف کہ اس کا بیانیہ باہر نہ آئے. جنرل صاحب یہ ایسا لاوا پک چکا ہوا ہے. سہیل خان فریدی جب وہ اعلان کر کے جائے گا نا 9 جنوری کا اس نے اعلان کیا ہے کہ وہ بائی روڈ جائے گا کراچی. اگر وہ بائی روڈ جاتا ہے یا بائی ایئر جاتا ہے، بائی ایئر تو خیر میں اس حق میں نہیں ہوں کہ وہ جائے، بائی روڈ وہ جائے گا، آپ یقین کریں وہ ایک سونامی ہوگا جو آپ کی حکومت کو، آپ کے ساتھ جو اسٹیبلشمنٹ کی زیادتیاں ہیں، حکومت کی زیادتیاں ہیں، وہ سب بہا کر لے جائے گا. اگر آپ نے ہوش کے ناخن نہ لیے، آپ کو لینے چاہیے. آپ کس سے پھڈا ڈالا ہوا آپ نے؟ دیکھیں نا، آپ نے اس سے پھڈا ڈال کے پاکستان کا کیا بیڑا غرق کر دیا. پی آئی اے بیچ دی، فوج آپ بھیج رہے ہیں غزہ میں حماس کے غیر مسلح کرنے کے لیے. کیا یہ باتیں سوٹ کرتی ہیں آپ کو؟ ساری زندگی تو آج تک آپ کو یاد نہیں آیا کہ ہم فوج بھیجیں ان کی مدد کے لیے. کبھی آپ نے بھیجی ہے؟ اب آپ فوج بھیج رہے ہیں صرف اسرائیل کے لیے. ان سے آپ نے پیسہ لینا ہے، لیا ہوا. وہ جیسے ہی اب ٹرمپ صاحب نے کہنا ہے، آپ کی کیا جرت ہے جنرل صاحب کہ آپ فوج نہ بھیجیں؟ کیونکہ آپ نے معاہدہ کیا ہوا ہے، اسی بنا پر آپ کو دوبارہ یہ جنرل بنایا، ایکسٹینشن ملی. تو اگر آپ نے ایکسٹینشن اسی زمرے میں لی ہے تو آپ کی کیا جرت ہے کہ آپ ٹرمپ صاحب کو انکار کریں گے؟ کبھی بھی نہیں کریں گے. تو اب یہ پاک فوج کے جوان جو ہیں وہ حماس کو غیر مسلح کریں گے، جا کے لڑائی ہوگی. ادھر سے بھی لوگ جو مریں گے وہ شہید ہوں گے، ادھر سے بھی جو مریں گے وہ شہید ہوں گے. دونوں طرف نعرہ تکبیر گونج رہا ہوگا. تو فتح کس کو ملے گی؟ یہ آپ کی اللہ کی فوج ہے، ٹھیک ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. وہ طیبہ میں ٹھیک ہے، وہ اللہ کی فوج تو وہ تھی. تو یہ اگر آپ کہتے ہیں تو یہ مسلمانوں پہ پاکستان میں آپ نے گولی چلائی، کیا یہ اللہ کی فوج کا کام ہے؟ بے گناہ بے نہتھے لوگوں کو مارا. کیا آپ کو خیال نہیں آیا اس وقت کہ یہ میں اللہ کی فوج سے کیا کام لے رہا ہوں؟ آپ کو شرم آنی چاہیے ایسی باتیں کرتے ہوئے. اگر یہ اللہ کی فوج ہے تو اسے اللہ کے لیے لڑائیں تاکہ یہ لڑتے ہوئے اب فخر محسوس کریں. کیا کریں گے بیچارے؟ حماس سے لڑ کے کیا کریں گے؟ آپ اسرائیل کو کب تک اوبلائج کریں گے؟ پیسوں کے لیے ہمارے فوجیوں کا لہو مت بیچیں. یہ ہمارے بھائی ہیں اور کچھ آپ اس کے بارے میں سوچیں. اللہ تعالیٰ دیکھ رہا ہے آپ کی زیادتیاں. اللہ تعالیٰ میرے پاکستان کو اپنی حفظ و ایمان میں رکھے. جن جان پاکستان زندہ باد. عمران خان زندہ باد. عمران خان کے چاہنے والے زندہ باد. پاک فوج کے جرنیل نکال کے تمام پاک فوج کے جو جوان ہیں
پائندہ باد. السلام علیکم.